ایک نعت شریف کے چند اشعار آپ احباب کی حسین سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. پہلا جملہ سنائیں, ہو سکے بلکہ یقیناً آپ میرے ساتھ ایک جملہ ضرور پڑھیے گا اس یقین کے ساتھ کہ قیامت کے دن ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ثنا خانہ میں اٹھائے جائیں گے. سماعت کی یہ شاعر کہتا ہے, نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. لبا والو میرے آقا دنیا میں آئے تو کمال ہو گیا, یہ جلسہ سجا کمال ہو گیا, بچوں کی دستار فضیلت کا پروگرام کمال ہو گیا, میں نے نعت پڑھی کمال ہو گیا, آپ نے سنا ہے کمال ہو گیا, یہ سارا کچھ کمال ہے. تو ہاتھ اٹھا کے ایک جملہ آپ کہیے گا کمال ہو گیا, کمال آیا. جو دعا دیتا ہوں ہاتھ اٹھا کے یہ جملہ پڑھے, قیامت کے دن دائیں ہاتھ میں عمال نامہ نصیب ہو, کوئی مستثنا نہیں, ہر بندہ کہے گا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا. نبی کی آمد سے نور پھیلا
کچھ لوگ کیا کہتے ہیں بندی حضور کی بات نہیں کرتے، آ میں کس سے فکر کرنے لگا ہوں، نبی کی آمد سے نور پھیلا، کنجوس بندے سے میرا کوئی مسالہ نہیں، سخی بولیں گے دیوانے بولیں گے،
کن لوگوں سے ہے، میں اپنا تعارف پیش کرواتا ہوں شعر پڑھ کے، پڑھ کے آپ اپنا تعارف پیش کیجیے گا، شعر سن کے بتائیے گا آپ کون لوگ ہیں۔ حسین بن علی کا نعرہ تو سائیں سبھی ہے آلہ، ہے رتبے ان کے عظیم و بالا۔ اہل سنت وال جماعت کا عقیدہ و نظریہ، 1,24,000 کو بیچ، سب انبیاء کی بات کرتا ہے شاید، اور آخر میں امنا کے لال کی بات کرتا ہے۔ دیوانے بیٹھے نا تو چہرے پہ مسکراہٹ آئے گی دوسری زین پہ۔ نبی تو سائیں تقریر